نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الشورى حميم عين سين قاف قذلك اسی طرح یوہی الیکا وہ وحی کی جاتی ہے الیکا طرف آپ کے طرف تیرے وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اور طرف ان کے جو پہلے سے آپ کے اللہ العزیز الحکیم اللہ زبردست حکمت والا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض واسطے اس کے ہیں جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے وہو العلی العظیم اور وہ بلند زبردست ہے تقادو قریب ہے قادا یا قادو قریب ہونا تقادو وہ قریب ہے السماوات آسمان یا تفطرنا فطورا پھٹ جانا کسی چیز کا الگ ہونا وہ قریب ہے آسمان وہ پھٹ جائیں من فوقہن سے اوپر ان کے والملائکۃ اور فرشتے یسبحون بحمد ربہم وہ تسبیح کرتے ہیں سین با ہا سات حمد سات تعریف ربہم ان کے رب کی ویستغفرون اور وہ بخشش طلب کرتے ہیں غین فا را لمن فی الارض لیے واسطے جو بیچ زمین کے الا خبردار ان اللہ بے شک اللہ هو الغفور الرحیم وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے والذین اتخذوا من دونہ اولیاء اللہ اور وہ لوگ جو پکڑ لیتے ہیں خوض الواو پکڑ لیتے ہیں بنا لیتے ہیں سے سوائے اس کے ولی یا اولیاء اللہ کے اولیاء ولی دوست اللہ حفیظ علیہم اللہ حفاظت کرنے والا ہے وہ لوگ جو پکڑ لیتے ہیں بنا لیتے ہیں سے سوائے اس کے اولیاء ولی سرپرست مددگار اللہ حفیظ علیہم اللہ حفاظت کرنے والا ہے فعیل کے وزن پہ حفیظ اوپر ان کے وما انت علیہم بوکیل اور نہیں تو انت تو علیہم اوپر ان کے ساتھ وکیل کارساز وقذالک اور اسی طرح اوحینا وحی کی ہم نے الیکا طرف آپ کے قرآن عربی ایک قرآن عربی والا لتنذر تاکہ تو متنبہ کرے نون ذال را برے انجام سے آگاہ کرے کس کو ام القرا ام القرا کس کو کہتے ہیں مکہ کی بستی کو بستیوں کی ماں بستیوں کی ماں یعنی بریکٹ میں لکھیں مکہ کی بستی کو ومن حولہا اور جو ارد گرد اس کے وا اور من جو حولہ ارد گرد ہاں اس کے وتنذرا
اور تو متنبہ کرے برے انجام سے ڈرائے، یوم الجمع، دن جمع ہونے کا، لا ریب فی، نہیں شک اس میں، فریق فی الجنتی، ایک کرو بھی جنت میں، وفریق فی السعیر، اور ایک گرو بیچ بھڑکتی ہوئی آگ کے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر چاہتا اللہ، لَجْعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، البتہ وہ بنا دیتا ان کو، جیم عین لام، امت ایک، امتاً واحدتاً، امت گرو گروپ ایک، ولیکن اور لیکن، یدخلو وہ داخل کرتا ہے یا وہ داخل کرے گا، من یشاء جس کو وہ چاہتا ہے، فی رحمتی ہی بیچ اس کی رحمت کے، والظالمون اور ظلم کرنے والے، ما لہم نہیں واسطے ان کے، من ولی ولا نصیر کوئی ولی کوئی سرپرست اور نہ کوئی مددگار، ام اتخذوا من دونہ اولیاء، ام کیا انہوں نے بنا لی ہیں، انہوں نے پکڑ لی ہیں سے سوائے اس کے ولی، فاللہ هو الولی، پس اللہ وہ ولی ہے، وہوا اور وہ، یحیی الموتا وہ زندہ کرتا ہے مردوں کو، یا وہ زندہ کرے گا مردوں کو، وہوا علی کل شیء قدیر، اور وہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے، وما اختلفتم فیہ، اور نہیں اختلاف ہوا تم میں، فیہ اس میں، من شیئن کسی بھی چیز میں، فحکمہ الی اللہ، پس فیصلہ اس کا، حکم فیصلہ ہو اس کا، کس کا، اختلاف کا، الی اللہ طرف اللہ کے، ان جو لوگوں کے درمیان اختلاف ہے اس کا فیصلہ کرنا کس کے ذمے، اللہ کے ذمے، کب کرے گا، یوم الحق قیامت کے دن، ذالکم اللہ رب، یہ تمہارا اللہ رب ہے میرا، علیہ توکلتو اوپر اس کے، توکلتو واو قاف لام، بھروسہ کرتا ہوں میں، وإلیہ انیب اور طرف اس کے میں رجوع کرتا ہوں، فاطر السماوات والارض، فاطر بنانے والے، بنانے والے آسمانوں کو اور زمین کو، جعل لکم من انفسکم، اس نے بنایا، فاطر بنانے والا ہے، اللہ اللہ کے لیے فاطر کے لفظ ہیں، بنانے والا ہے آسمانوں کو اور زمین کو، جعل اس نے بنایا، لکم واسطے تمہارے، من سے، انفسکم نفسوں سے، جانوں سے، تمہاری، ازواجن جوڑے، پیئرز، ومن الانعام ازواجا اور مویشیوں میں سے جوڑے، یذرعوکم وہ پھیلا دیتا ہے تم کو، پھیلا دیتا ہے، سپریڈ کر دیتا ہے، سکیٹر کر دیتا ہے تم کو، فی ہی اس میں، لیسا کا مثلی ہی شیئن، نہیں طرح مثال اس کی کچھ بھی، وہو السمیع البصیر اور وہ سننے والا دیکھنے والا ہے، لہو واسطے اس کے، مقالیدو کنجیاں ہیں،
کنجیاں ہیں، چابیاں ہیں، السماوات آسمانوں کی، والارض زمین کی، یبسط الرزق لمن یشاء با سین توا، وہ دراز کرتا ہے، دراز کرتا ہے، کھلا کرتا ہے، کشادہ کرتا ہے رزق کو لیے یا واسطے جس کے وہ چاہتا ہے. وَيَقْدِرُ، اور وہ اندازے سے دیتا ہے، اور وہ اندازے سے یا نپا تلا دیتا ہے. اِنَّهُ، بے شک وہ، بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيم، ساتھ ہر چیز کو جاننے والا ہے. شرع، اس نے مقرر کر دیا ہے. شریعت کس کو کہتے ہیں؟ مقرر کردہ احکامات کو. اس نے مقرر کر دیا ہے، فکس کر دیا ہے، لکم واسطے تمہارے، من الدین، دین میں سے، ما وصا بہ نوحا، جو وصیت کی گئی تھی، جو وصیت کی، ما جو وصا، وصیت کی، مستقبل کے لیے اچھا مشورہ دینا، جو وصیت کی، بھی ساتھ اس کے، نوحن، نوح علیہ السلام، والذی، اور وہ ذات جو، اور وہ جو، اوحینا، وحی کی ہم نے، الہی کا، طرف آپ کے، وما وصوینا، اور جو وصیت کی ہم نے، بھی ساتھ اس کے، ابراہیم علیہ السلام کو، موسیٰ علیہ السلام کو، کیا وصیت؟ ان اقیم الدین، یہ کہ تم قائم کر لو، یہ کہ تم قائم کر لو، تم کھڑے ہو جاؤ دین پر، ولا تتفرقوا فیہ، اور نہ تم تفرقہ کرو، نہ تم الگ ہو جاؤ، نہ تم فرقے بناؤ اس میں. قبورا، بہت بڑا، علی المشرکین، اوپر مشرکوں کے، ما تدعوہم الی، جو تم پکارتے ہو، جو تم دعوت دیتے ہو ان کو طرف اس کے. کون سی چیز بھاری ہے مشرکوں کو جس کی طرف ان کو دعوت دی جاتی ہے؟ توحید اور شرکی نفی. اللہ نے کہا کہ یہ بات ان کو بہت بھاری ہے. اللہ، اللہ، یجتبی، وہ چن لیتا ہے، اجتبا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دو نام، مصطفیٰ، مجتبیٰ، اچھی صفات کی بنیاد پر چنے جانا اور درجات کا معاملہ بلند کیا جانا. اللہ وہ چن لیتا ہے، جیم با یا، چن لینا یا کھینچ کے اپنا بنا لینا، کھینچ کے الگ کر کے اپنے لیے مختص یا مخصوص یا خاص کر لینا. اللہ وہ چن لیتا ہے، الیہی، طرف اس کے، من یشاء، جسے وہ چاہتا ہے. ویہدی، اور وہ ہدایت دیتا ہے، الیہی من ینیب، طرف اس کے جس کو وہ، طرف اس کے جو وہ کیا کرتا ہے، وہ رجوع کرتا ہے، انابت کرتا ہے. وما تفرقوا، اور نہیں تفرقہ ہوا، فرقہ واریت ہوئی، الا من بعدی، سوائے سے بات، ما جاءہم العلم، سے بات جب آ گیا پاس ان کے علم، بغیم بینہم، ایک سرکشی، با غین یا، اردو کا لفظ بغاوت بھی اسی سے ہی ہے، درمیان ان کے، ولولا، اور اگر نہ، کلمۃن سبقت من ربک، ایک بات، ایک کلمہ پہلے گزری، من ربک، رب سے تیرے، الی اجل مسمی، طرف ایک میعاد مقررہ، لقضی بینہم، البتہ فیصلہ کر دیا جاتا، پورا کر دیا جاتا، طرف درمیان ان کے،
وَإِنَّ الَّذِينَ اور بے شک وہ لوگ جو اُورِثُ الْكِتَابَ وہ وارث بنائے گئے ہیں واو وَارِثَ اور بے شک وہ لوگ جو وارث بنائے گئے کتاب کے مِن بَعْدِهِمْ سے بعد ان کے لَفِي شَكٍ مِّنْهُ مُرِيب البتہ بیچ شک میں اس سے مریب پریشان کن شک میں اضطراب انگیز شک میں پریشان کن شک میں فلذلک پس واسطے اس کے فدو پس پکارو واستقم اور قائم ہو جاؤ جم جاؤ ڈٹ جاؤ کھڑے رہو قوا امیرتا طرح جو حکم دیے گئے تم حمزہ میم را ولا تتبع اور نہ تم پیروی کرو نہ تم پیچھے چلو اہواءہم ان کی خواہشات کی وَقُلْ اور کہو آمَنْتُ میں ایمان لایا ہوں بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِن كِتَابٍ ساتھ جو میں ایمان لایا ہوں ساتھ جو اتارا اللہ نے کتاب میں سے وَأُمِرْتُ اور میں حکم دیا گیا ہوں اور میں حکم دیا گیا ہوں لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ تاکہ میں عدل کروں درمیان تمہارے اللہ ربنا اللہ رب ہے ہمارا وربکم اور رب ہے تمہارا رب کا مطلب ربا واو پالنے والا لنا اعمالنا واسطے ہمارے ہیں عمل ہمارے ولکم اور واسطے تمہارے اعمالکم اعمال تمہارے لا حجتا نہیں حجت نہیں بحث نہیں حجت نہیں جھگڑا بیننا وبینکم درمیان ہمارے اور درمیان تمہارے اللہ یجمع بیننا اللہ وہ جمع کرے گا درمیان ہمارے وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ اور طرف اس کے لوٹ کر جانا ہے پلٹنے کی جگہ ہے پلٹنے کا وقت ہے وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يُحَاجُّونَ وہ جھگڑا کرتے ہیں حجت بازی کرتے ہیں تکرار کرتے ہیں فِي اللَّهِ اللہ کے معاملے میں بیچ اللہ کے مِن بَعْدِ سے بعد یعنی جھگڑا کب کرتے ہیں سے بعد مَسْتَجِيبُ لَهُ جو جواب دیا گیا ہے جو ظاہر کیا گیا ہے قبول کر لیا گیا ہے واسطے اس کے حُجَّتُهُمْ دَاحِزَتُن حجت بحث دلیل جھگڑا ان کا دَاحِزَتُن باطل ہے دال ہا زود کسی چیز کا کمزور ہونا اس کا پھسل جانا اس کا زائل ہو جانا عند ربهم پاس ان کے رب کے وعلیہم غضب ولہم عذاب شدید اور اوپر ان کے غضب ہے اور واسطے ان کے ایک عذاب ہے سخت شدید اللہ الذی اللہ وہ ذات ہے جو یا جس نے انزل الکتاب اس نے اتارا اس نے نازل کیا کتاب کو بالحق کی ساتھ حق کے والمیزان اور میزان کے
وَمَا يُدْرِيكَ اور کیا جانو تم, کیا سمجھو تم, کیا ادراک کرو تم, دال رو قاف کسی چیز کو پا لینا. ادراک کا مطلب بھی ہوتا ہے کسی چیز کے معنی کو پا لینا, فہم شعور. اور کیا جانو تم, لعل الساعة قریب, البتہ یا شاید گھڑی قریب ہی ہو, موت کی یا قیامت کی. یستعجلو عین جیم لام, سین اور تا طلب کے لیے, وہ جلدی مانگتے ہیں, وہ جلدی مانگتے ہیں. بہا ساتھ اس کو کون, الذین لا یؤمنون بہ, وہ لوگ جو نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ اس کے. والذین آمنوا, اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں, مشفقون منہا, وہ ڈرتے ہیں, وہ ڈرتے ہیں, لرزتے ہیں, خوف کھاتے ہیں, شنفا خوف, اس سے, کس سے, قیامت کی ساعتن, قیامت کی گھڑی سے. ویعلمون, اور وہ جانتے ہیں, انہ الحق, کہ بے شک وہ, ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے, الساعتن, قیامت کی گھڑی کی طرف. وہ جانتے ہیں کہ بے شک وہ حق ہے, سچ ہے. الا خبردار, سن رکھو, ان الذین, بے شک وہ لوگ جو, یمارون فی الساعتی, وہ بحث کرتے ہیں, جھگڑتے ہیں, بحث کرتے ہیں, نکتہ چینیاں کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, فی الساعتی, بیچ قیامت کے, بیچ اس گھڑی کے, لفی ضلال بعید, البتہ بیچ گمراہی میں دور کی. اللہ لطیف بعباده, اللہ نرم ہے, لطافت کہتے ہیں کسی چیز کی نرمی, اللہ باریک بین ہے, نرم ہے ساتھ اس کے بندوں کے. یا رزق من یشاء, وہ رزق دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے. هو القوی, اور وہ قوت والا ہے. العزیز, اور زبردست. من کانا, جو وہ ہے, یریدو, وہ ارادہ کرتا ہے, چاہتا ہے, ارادہ کرتا ہے. رو واو دال, حرث الآخرہ, آخرت کی کھیتی, حرث کہتے ہیں کھیتی کو. جو کوئی وہ ہے, وہ ارادہ کرتا ہے, وہ چاہتا ہے آخرت کی کھیتی. نزید, ہم زیادہ کر دیتے ہیں, ہم بڑھا دیتے ہیں, ہم زیادہ کر دیتے ہیں. لہو, واسطے اس کے, فی حرسی ہی, بیچ کھیتی میں اس کے. ومن کان یرید حرس الدنیا, اور جو کوئی وہ ہے, یرید, وہ چاہتا ہے, ارادہ کرتا ہے, حرس الدنیا, دنیا کی کھیتی کا. نوتی ہی, ہم دے دیتے ہیں اس کو, حمزہ تا, یا ہم دے دیتے ہیں اس کو, منہا, اس میں سے. وما له, اور نہیں واسطے اس کے, فی الآخرت من نصیب, بیچ آخرت کے کوئی حصہ. نون صاد با, ام, کیا, لہم, واسطے ان کے, شرکا, او, شریک ہیں, پارٹنرز ہیں, شریک ہیں, شرعو, انہوں نے مقرر کر دیے, لہم, واسطے اس کے, من الدینی, دین میں سے, مالم, جو نہیں, یا اعظم بہ اللہ, وہ اجازت دی ہو, اذن دیا ہو ساتھ اس کے اللہ نے. وَلَوْلَا, اور اگر نہیں,
kalimatul الْفَصْلِ فیصلے کی بات, کلمتو بات, الفصلی فیصلے کی. لَقُزِيَ بَيْنَهُمْ البتہ فیصلہ کر دیا جاتا, البتہ پورا کر دیا جاتا, فیصلہ کر دیا جاتا, طے کر دیا جاتا, بَيْنَهُمْ درمیان ان کے. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور واسطے, اور بے شک ظالم, ظلم کرنے والے واسطے ان کے عذاب ہے دردناک. تَرَى الظَّالِمِينَ تم دیکھو گے ظالموں کو, ظلم کرنے والوں کو. مُشْفِقِينَ شِنْ فَا قَوْف ڈرنے والے, خوف زدہ ہونے والے, ڈرنے والے, لرزنے والے. مما قصبو سے جو انہوں نے کمایا, قاف سین با خطوں کی کمائی. تم دیکھو گے ظالموں کو ڈرنے والے سے جو انہوں نے کمایا. وہ واقع بہم اور وہ واقع ہونے والا, آنے والا, واقع ہونے والا, رونما ہونے والا ساتھ ان کے. والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائیں گے, وعملوا الصالحات اور وہ عمل کریں گے نیک, وہ کہاں پہ ہوں گے؟ فی روضات الجنات بیچ باغات میں, جنت کے. لَهُمْ مَا يَشَاءُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ واسطے ان کے, مَا جو, يَشَاءُونَ وہ چاہیں گے, عِنْدَ رَبِّهِمْ پاس ان کے رب کے, ذَلِكَ یہ, کیا یہ, یہ جنت کے باغات میں ہونا اور اللہ کے پاس جو دل کرے مل جانا. ذَلِكَ یہ, هُوَ الْفَضْلُ الْقَبِيرُ وہ فضل ہے بہت بڑا. ذَلِكَ الَّذِي يُبَشِّرُ اللَّهُ عِبَادَهُ یہ جو وہ خوشخبری دیتا ہے اللہ, خوشخبری, بشارت, باشین را اس خبر کو کہتے ہیں جس کے اثرات کھال کے اوپر نظر آئے, خوشی کے اثرات نظر آتے ہیں سکن کے اوپر. خوشخبری دیتا ہے اللہ عبادہ اس کے بندوں کو, کون سے بندے؟ الذین آمنوا وعملوا الصالحات وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں نیک. قل آپ کہہ دیجئے, لا اسألکم نہیں میں سوال کرتا تم سے, سین حمزہ لام, نہیں میں سوال کرتا, نہیں میں مانگتا تم سے, علیہ اوپر اس کے, اجرن کوئی اجر, کوئی بدلہ, الا مودتا مگر, یا سوائے محبت, فی القربا بیچ قرابت داری کی, بیچ رشتے داری کی. وَمَنْ يَقْتَرِفْ اور جو کوئی کمائے گا, جو کوئی کمائے گا, سمیٹے گا, لوٹے گا, حسنتن بھلائی, نزید لہو فیہا حسنا ہم زیادہ کر دیں گے, ہم بڑھا دیں گے, ہم زیادہ کر دیں گے واسطے اس کے, بیچ اس کے بھلائی میں. ان اللہ بے شک اللہ غفور شکور بے شک اللہ بخشنے والا قدردانی کرنے والا ہے. ام یقولونا کیا وہ کہتے ہیں, افترا اس نے گھڑ لیا ہے, فا تا را کیا وہ کہتے ہیں, اس نے گھڑ لیا ہے, علی اللہ کذبا اوپر اللہ کے کوئی جھوٹ. فَإِن يَشَاءِ اللَّهُ پس اگر وہ چاہے اللہ, پس اگر وہ چاہے اللہ, يَحْتِم وہ مہر لگا دے, قَوْ تَا مِيم
پس اگر وہ چاہے اللہ وہ مہر لگا دے علی قلبک اوپر تیرے دل کے. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ میم ہا واو. محف کرنے کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو مٹا دینا, ڈیلیٹ کر دینا, رب آف کر دینا, مٹا دینا, اڑا دینا, غائب کر دینا, روپوش کر دینا. وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ اور وہ مٹا دیتا ہے اللہ باطل کو. وہ مٹا دیتا ہے اللہ باطل کو, مٹا دیتا ہے یا مٹا دے گا. وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ اور وہ حق کر دیتا ہے یا کر دے گا حق کو ساتھ اس کے کلمات کے, ساتھ اس کی بات کے. اِنَّ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ بے شک وہ جاننے والا ہے سات راز سینوں کے. هُوَ الَّذِي وہ ذات ہے جس نے, وہ ذات ہے جس نے یا جو, یقبلو وہ قبول کرتا ہے, التوبہ توبہ کو, ان عبادہ اس کے بندے سے, ویعفو اور وہ معاف کر دیتا ہے. اور وہ ذات ہے جو وہ قبول کرتا ہے توبہ اس کے بندے سے, ویعفو اور وہ معاف کر دیتا ہے, عن السیئات برائیوں سے, ویعلمو اور وہ جانتا ہے. یعنی توبہ اور معاف کرنے والا ایسا نہیں ہے کہ اسے پتہ ہی نہیں ہے, ویعلمو اور وہ جانتا ہے, ما تفعلون جو تم کرتے ہو. یعنی جاننے کے باوجود معاف کرتا ہے, جاننے کے باوجود توبہ قبول کرتا ہے. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور وہ قبول کرتا ہے, جواب دیتا ہے, قبول کرتا ہے, رسپونڈ کرتا ہے ان لوگوں سے جو ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں نیک. وَيَزِيدُهُمْ اور وہ زیادہ دیتا ہے ان کو, وہ بڑھا دیتا ہے ان کو, مِنْ فَضْلِهِ اس کے فضل سے. والکافرون اور کافر, لہم عذاب شدید واسطے ان کے عذاب ہے سخت. و اور لو اگر, بسط اللہ الرزق لعباده باسین تو وہ دراز کر دے, اور اگر دراز کر دے, کھلا کر دے اللہ رزق, لعباد ہی واسطے اس کے بندوں کے. یعنی اگر سارے لوگوں کو اللہ کھلا رزق دے دے تو پھر کیا ہو, لبعو فی الارض, البتہ وہ سرکشی کریں, بغاوت کریں زمین میں. یعنی اگر اللہ سب کو ہی کھلا رزق دے دے نا تو پھر سارے سرکش. اللہ اسی لیے کچھ لوگوں کو تھوڑا دیتا ہے, وہ کہتے ہیں نا اللہ گنجے کو ناخن نہیں دیتا, وہی بات ہے. اور اگر دراز کر دے اللہ رزق واسطے اس کے بندوں کے, البتہ وہ سرکشی کریں, وہ بغاوت کریں, فی الارض بھی زمین کے, ولیکن اور لیکن, ینزلو وہ اتارتا ہے, وہ نازل کرتا ہے, بقدر ساتھ اندازے کے, ما یشاء جو وہ چاہتا ہے, انہو بے شک وہ بعباده خبیر بصیر, بے شک وہ ساتھ اس کے بندے کے جاننے والا دیکھنے والا ہے. وہو الذی اور وہ ذات ہے جو, ینزل الغیث وہ اتارتا ہے بارش کو. اور غیث کس کو کہتے ہیں, غیث اس بارش کو کہتے ہیں. ہم نے بہت سے نام بارش کے لیے دیکھے, طلن وابلن ہے نا. غیث کس کو کہتے ہیں, غیث اس بارش کو کہ جتنی جب ضروری ہے, جسٹ اپروپریٹ اماؤنٹ آف بارش. یعنی اتنی بارش نہ ہو کہ وہ موسلا دھار ہو جائے اور وہ نقصان دے ہو, اور اتنی تھوڑی نہ ہو کہ ابھی اور بھی ضروری ہو. جب جہاں جتنی
precisely بارش ضروری ہے, جب اتنی بارش آئے تو اسے قیس کہتے ہیں. اور وہ ذات ہے جو اتارتا ہے بارش کو, مِن بَعْدِ مَا قَنَتُوا, سے بعد جو وہ ناامید ہو جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. وَيُنشُرُوا, اور وہ نشر کرتا ہے, پھیلاتا ہے, بکھیرتا ہے, رَحْمَتَهُ, رحمت اس کی, وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ, اور وہ تعریف کے قابل ولی ہے. وَمِنْ آیَاتِهِ, اور اس کی نشانیوں میں سے, خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, تخلیق آسمانوں کی اور زمین کی, وَمَا بَثَّا, اور جو پھیلایا, فی ہما, بیچ ان دونوں کے, ہما کی ضمیر آسمانوں اور زمینوں کی طرف ہے, من دابا, چوپایوں میں سے, مویشیوں میں سے, وہوا, اور وہ, علی جمعہم, اوپر ان کے جمع کرنے کے, اور وہ اوپر ان کے جمع کرنے کے, اذا یشاء, جب وہ چاہے گا, قدیر, قدرت رکھتا ہے, قادر ہے. وما اصابکم من مصیبت, اور جو وہ پہنچتی ہے تم کو کوئی بھی مصیبت, وا, اور ما, جو, اصابکم, پہنچتی ہے تم کو, من, سے, مصیبتن, کوئی بھی مصیبت, فبما کسبت ایدیکم, پس, فا کا مطلب پس, بازر بھی, بدلے میں, ساتھ, بوجہ, ڈیو ٹو, پس بوجہ جو کسبت کماتی ہیں, ایدی کم, ہاتھ تمہارے. اور ویسے سارے غلط کاموں اور ساری غلط کمائی پر نہیں دیتا, وَيَعْفُ عَنْ قَسِير, اور وہ معاف کر دیتا ہے, یعنی تمہارے تھوڑے قصب کے بدلے تو تمہیں تکلیفیں دے دیتا ہے, لیکن اکثر تمہارے وہ معاف ہی کر دیتا ہے, تمہاری ساری غلط روی پہ نہیں پکڑ رہا ہوتا. وَيَعْفُ عَنْ قَسِير, اور وہ معاف کر دیتا ہے بہت سے, بہت سو میں سے. وَمَا أَنْتُمْ, اور نہیں ہو تم, بِمُعْجِزِينَ, ساتھ عاجز کرنے والے, عاجز کرنے والے, کمزور یا ہرانے والے, فِي الْأَرْضِ, زمین میں, وَمَا لَكُمْ, اور نہیں واسطے تمہارے, مِن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ, سے سوائے اللہ کے کوئی ولی اور نہ کوئی مددگار. وَمِنْ آیَاتِهِ, اور اس کے نشانیوں میں سے, اس کے معجزات, کمالات میں سے, الْجَوَارِ, چلنے والے, جاری رہنے والے, چلنے والے, اور با محاورہ میں مطلب جہاز, فی البحری, بیچ سمندر میں, کل اعلام, طرح پہاڑوں کے, پہاڑ زمین کے علامتوں میں سے, کل اعلامی, طرح پہاڑوں کے, یشا, اگر وہ چاہے, اگر وہ چاہے, یسکن الریح, وہ ساکن ہو جائے, وہ ٹھہرا دے ہوا کو, وَيَضْلَلْنَا, پس وہ رہ جائیں, رَوَاكِدَ عَلَى ظُوَاهَرِهِ, ٹکے ہوئے, جمے ہوئے, کھڑے ہوئے اوپر اس کی پیٹھ کے. یعنی اگر اللہ کے حکم سے اللہ چاہے اور ہوا کو روک دے تو وہ جہاز کیا, اتنے بڑے بڑے جہاز جو ہیں وہ سمندروں کی پیٹھ پر کھڑے کے کھڑے رہ جائیں.
Ra, kaf, dal. Inna, beshak, fi, beech, zalika, iske. La ayatin, albatta nishaniya hai. Likulli sabarin shakurin, baste har sabar karne wale. Fa'al, fa'ul. Albatta nishaniya hai, baste har ek sabar karne wale, shukar karne wale. Au ya. Yubiqhunna. Wow, ba, of. Halakona. Halakat. Mobiqat. Jo hadith mein alfaz hai na, wo bhi isi sahi hai. Ya, wo halak kar de unko. Bima qasabu, bawajah jo, badle mein jo, unhone kamaya, unhone qasab kiya. وَيَعْفُ عَنْ قَسِير اور وہ معاف کر دے بہت سو کو وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا وَا اور يَعْلَمَ وہ جانتا ہے الَّذِينَ ان لوگوں کو جو يُجَادِلُونَ جِيم دَال لَام وہ جھگڑا کرتے ہیں بحث اور تکرار کرتے ہیں بیچ ہماری آیات کے مَا لَهُم مِّن مَحِيس نہیں واسطے ان کے کوئی جائے پناہ نہیں واسطے ان کے کوئی جائے پناہ کوئی ہائیڈ آؤٹ کوئی اسکیپ روٹ فَمَا اُوْتِي تُم پس جو دیئے گئے ہو تم مِن شَيْن کچھ بھی فَمَا فَمَتَاعُ الْحَيَاتِ الدُّنْيَا پس متا ہے فائدہ ہے دنیا کی زندگی کا پس متا ہے فائدہ ہے الْحَيَاتِ الدُّنْيَا دنیا کی زندگی کا وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ اور جو پاس ہے اللہ کے خیرن بہتر ہے وَأَبْقَى اور زیادہ باقی رہنے والا اور جو پاس ہے اللہ کے بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے والا لِلَّذِينَ آمَنُوا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اور اوپر ان کے رب کے اوپر ان کے پالنہار کے وہ توکل یا بھروسہ کرتے ہیں وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يَجْتَنِبُونَ جِيم نُون بَا وہ پہلو تہی کرتے ہیں وہ اپنے پہلوں کو الگ رکھتے ہیں پہلو تہی کرتے ہیں اجتناب کرتے ہیں ابسٹیننس کے لیے آتا ہے اجتناب وہ بچتے ہیں اجتناب کرتے ہیں کس سے؟ کبائر الاثم بڑے بڑے گناہوں سے اسم کس کو کہتے ہیں اسم اس نافرمانی کو اس سرکشی کو اس گناہ کو کہتے ہیں جو اس سے رکنے کی استطاعت کے باوجود دانستہ انسان کرتا ہے اور وہ لوگ جو وہ اجتناب کرتے ہیں بڑے بڑے گناہوں سے والفواہشا اور فحش سے وعزا اور جب مَا غَزِبُ جب وہ غصے میں ہوتے ہیں غضب میں ہوتے ہیں هُمْ يَعْفِرُونَ وہ بخشش طلب کرتے ہیں وہ بخشش مانگتے ہیں يَعْفِرُونَ سوری يَسْتَغْفِرُونَ نہیں ہے يَعْفِرُونَ وہ معاف کرتے ہیں وہ درگزر کرتے ہیں اور جب وہ غصے میں ہوتے ہیں وہ معاف کرتے ہیں وہ درگزر کرتے ہیں وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ اور وہ لوگ جو جواب دیتے ہیں حکم مانتے ہیں رسپونڈ کرتے ہیں واسطے ان کے رب کے وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ اور وہ نماز قائم کرتے ہیں وَأَمْرُهُمْ اور معاملہ ان کا شُورَى بَيْنَهُمْ مَشَاورَت مَشْوَرَى درمیان ان کے یعنی ان کے معاملات جو ہیں وہ باہمی مشاورت سے سیٹل ہوتے ہیں
وَمِمَّا اور سے جو رَزَقْنَا ہم رزق دیا ہم نے ان کو یوں وہ خرچ کرتے ہیں. وَلَزِينَ اور وہ لوگ جو ازاد جب اصوابہم پہنچے ان کو ملے ان کو پہنچے ان کو الباغیو سرکشی بغاوت یعنی کوئی ان کے ساتھ سرکشی کرے زیادتی کرے ہم ینتصرون وہ مقابلہ کرتے ہیں بدلہ لیتے ہیں. وَجَزَاؤُ اور بدلہ سَيِّئَةً برائی کا سَيِّئَةٌ مثلها برائی مثال یا برابر اس کے اور بدلہ کسی برائی کا ایک برائی مثال یا مانند اس کے فَمَنْ عَفَا پس جو معاف کر دے وَأَصْلَحَ اور اصلاح بھی کرے فَأَجْرُهُ عِلَى اللَّهِ پس بدلہ اس کا اجر اس کا اوپر اللہ کے اِنَّهُ بے شک وہ لا يحب الظالمين نہیں وہ محبت کرتا ظلم کرنے والوں سے. وَلِمَنْ تَصَرَى اور واسطے یا لیے جو بدلہ لے بعد ظلم ہی بعد اس کے ظلم کے فَأُولَئِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں مَا عَلَيْهِم مِّن سَبِيل نہیں اوپر ان کے کوئی راستہ نہیں اوپر ان کے کوئی راستہ یعنی ان کے اوپر کوئی پکڑ نہیں ہے کوئی مواقصہ نہیں ہے. اِنَّمَا السَّبِيلُ بے شک صرف راستہ بے شک صرف پکڑ عَلَى الَّذِينَ يَظْلِمُونَ النَّاسَ اوپر ان لوگوں کے جو عَلَى اوپر الَّذِينَ ان لوگوں کے جو یظلمون وہ ظلم کرتے ہیں الناس لوگوں پر ویبعون فی الارض اور وہ سرکشی کرتے ہیں بغاوت کرتے ہیں. زمین میں فی الارض زمین میں بغیر الحق بغیر کسی حق کے اولئک یہی وہ لوگ ہیں لہم واسطے ان کے عذاب علیم ایک عذاب ہے دردناک. وَلَمَنْ صَبَرَ اور واسطے یا لیے جو یا جس نے صبرا صبر کیا وَغَفَرَ اور اس نے معاف کیا اس نے درگزر کیا اِنَّا بے شک ذَلِكَ یہ لِمَنْ عزم الامور البتہ عزم والے کاموں یا عزم والے معاملات میں سے ہمت بلند حوصلے والے کاموں میں سے یعنی لوگوں کو ظلم کے باوجود معاف کر دینا یہ عزم الامور ہے بڑے حوصلے والے کاموں میں سے. ومن یضلل اور جسے وہ گمراہ کرتے زوان لام لام اور جسے وہ گمراہ کر دے بھٹکا دے اللہ فما لہو پس نہیں واسطے اس کے من ولی کوئی بھی ولی من بعدہ سے بعد اس کے. وترى الظالمین اور تم دیکھو گے ظالموں کو لما جب کبھی رعاو العذاب وہ دیکھ لیں گے عذاب یقولون وہ کہیں گے حل کیا الی مرد من سبیل طرف پلٹنے کے طرف لوٹنے کے پلٹنے کے کوئی راستہ یعنی واپس پلٹ کے دنیا میں جانے اور اللہ کی فرما برداری کا راستہ اختیار کرنے کا کوئی راستہ ہے. اب یہ جہنمی کہیں گے تراہم یعرضون علیہا اور تم دیکھو گے ان کو
وہ پیش کیے جائیں گے. عین را زاد. وہ جو ہم اردو میں کہتے ہیں میں عرض کروں, اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میں اپنی بات پیش کروں. یورزونا, وہ پیش کیے جائیں گے. علیہا, اوپر اس کے. خاشعین, خاشین این, عاجزی کرنا, ڈرنا, لرزنا, جھکنا, دب جانا, پست ہو جانا, گریہ زاری کرنا, رونا, گڑ گڑانا, سب ہے نا, جھکنے والے, خوف زدہ ہونے والے, دبنے والے, گڑ گڑانے والے, گریہ زاری کرنے والے. من الذل, ذلت سے. ینظرونا, وہ دیکھیں گے. من طرف, من خفی, نگاہ سے پوشیدہ. وہ دیکھیں گے پوشیدہ نگاہوں سے, چھپی ہوئی نگاہوں سے. اور با محاورہ میں مطلب کنکھیوں سے, نگاہیں چھپا چھپا کے, نگاہیں بچا بچا کے دیکھیں گے. وقال الذین آمنوا, اور کہیں گے وہ لوگ جو ایمان لائے, ان الخاسرین, بے شک خسارہ اٹھانے والے. الذین خسروا انفسهم, وہ لوگ جنہوں نے خسارے میں ڈالا, وہ لوگ جنہوں نے خسارے میں ڈالا جانوں کو, نفسوں کو ان کی. واہلیہم, اور ان کے گھر والوں کو. یوم القیامہ, قیامت کے دن. اللہ, سن رکھو, ان الظالمین, بے شک سارے کے سارے ظلم کرنے والے. فی عذاب مقیم, بیچ عذاب میں قائم رہنے والے, یعنی مستقل عذاب. وما کان لہم, اور نہیں وہ ہوگا واسطے ان کے. من اولیاء, کوئی ولی, کوئی دوست. ینصرونہم, وہ مدد کرے ان کی, وہ مدد کریں گے ان کی. من دون اللہ, اللہ کے سوائے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ, اور جسے وہ بھٹکا دے اللہ, اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنائے. اور جسے وہ بھٹکا دے اللہ, جسے وہ گمراہ کر دے اللہ. فَمَا لَهُ, بس نہیں واسطے اس کے. بن سبیل, کوئی راستہ. استجیبو, جواب دو, قبول کرو. قبول کرو, لربکم, واسطے تمہارے رب کے. من قبلی, پہلے سے. آیاتیا, یہ کہ وہ آ جائے. یومن, ایک دن. لا مرد لہ من اللہ, نہیں پلٹنا, نہیں پلٹنا, نہیں ٹلنا, نہیں لوٹنا واسطے اس کے, اللہ سے. ما لکم من ملجائن یوم عزن, نہیں واسطے تمہارے. من سے, ملجائن یوم عزن, کوئی پناہ کی جگہ, کوئی جائے پناہ اس دن. وما لکم من نکیر, اور نہیں واسطے تمہارے کوئی انکار کرنے والا, بدلنے والا, یعنی تمہاری کرنٹ سچویشن کی حالت کا انکار کر کے اس کو چینج کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. من نکیرن, کوئی انکار کرنے والا. اور با محاورہ میں اس کا مطلب کیا ہوگا کہ اس سٹیٹ کا انکار کر کے اس کو بدلنے والا کوئی نہیں ہوگا. وَإِنْ أَعْرَضُوا, بس اگر وہ اعراض کریں گے, اگر وہ منہ موڑیں گے. فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا, بس اگر وہ اعراض کریں گے, وہ منہ موڑیں گے, بس نہیں بھیجا ہم نے آپ کو اوپر ان کے نگرانی کرنے والا, حفاظت کرنے والا.
ان علیک الا البلاغ, نہیں اوپر آپ کے, نہیں اوپر آپ کے سوائے بلاغ پہنچا دینا. وَإِنَّا, اور بے شک ہم, اذا, جب, اذقنا الانسان, چکھاتے ہیں ہم, مزہ دیتے ہیں ہم, چکھاتے ہیں ہم انسان کو, منا, ہم سے, رحمتن, ایک یا کوئی رحمت, فرحا بہا, وہ خوش ہو جاتا ہے ساتھ اس کے. وَإِن تُصِبْهُمْ, اور اگر وہ پہنچے ان کو, اور اگر وہ پہنچے ان کو سیئتن, کوئی برائی, بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, ساتھ جو آگے بھیجا انہوں نے ہاتھوں سے, ان کے ہاتھوں نے, ساتھ جو آگے بھیجا ہاتھوں نے ان کے, یعنی برائی کیوں آتی ہے پھر, اپنے ہاتھوں کے قصب کی وجہ سے. فَإِنَّ الْإِنسَانَ قَفُور, پس بے شک انسان نشکرہ ہے. لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, واسطے اللہ کے بادشاہی ہے, حکومت ہے آسمانوں کی اور زمین کی. يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ, وہ بناتا ہے جو وہ چاہتا ہے, وہ تخلیق کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا, وہ عطا کرتا ہے, وہ دیتا ہے, لیمن, واسطے, یا لیے جو, یشاؤ, وہ چاہتا ہے, اناسن, مونس, یعنی بیٹیاں, وہ دیتا ہے واسطے جس کے وہ چاہتا ہے بیٹیاں, مونس. اور یہبو, اور وہ عطا کرتا ہے, وہ دیتا ہے, لمن یشاؤ الذکورا, واسطے جس کے وہ چاہتا ہے مذکر, یعنی بیٹے, جس کو وہ چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے, جس کو وہ چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے, یا جس کو بیٹیوں کے قابل سمجھتا ہے اس کو بیٹیاں دیتا ہے, ہے نا. او یا یزوجہم, وہ جوڑے دیتا ہے ان کو, یعنی بیٹے بیٹیوں کے, وہ جوڑ دیتا ہے, ملے جلے دیتا ہے ان کو, ذکرانا, مذکر, و اناسن, اور مونس. ویجعل من یشاء عقیما, اور وہ بنا دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے بانج, لا اولاد. انہ علیم قدیر, بے شک وہ جاننے والا ہے, قدرت رکھنے والا ہے. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ, اور نہیں وہ ہے واسطے کسی بشر کے, اَن يُقَلِّمُهُ اللَّهِ, یہ کہ وہ بات کرے اس سے اللہ, اِلَّا وَحْيًا, سوائے ایک وحی, اور نہیں ہے وہ واسطے کسی بشر کے, یہ کہ وہ بات کرے اس سے اللہ, سوائے کسی یا ایک وحی کے. او یا من وراء حجاب, یا پیچھے سے چھپ کر, پیچھے سے پوشیدہ سے, ایک حجاب کے, ایک رکاوٹ کے, ایک آڑ کے. او یرسل رسولا, یا وہ بھیجے کوئی رسول, فیوحی باذنہ, پس وہ وحی کرے ساتھ اس کے حکم کے, ما یشاء, جو وہ چاہے, انہو, بے شک وہ, علی حکیم, بلند ہے, حکمت والا ہے. وکذالک, اور اسی طرح, اوحینا, وحی کی ہم نے, الیک, طرف آپ کے, روحن, ایک یا کوئی روح, من امرنا, حکم سے ہمارے, ما کنت تدری, نہیں آپ تھے,
آپ جانتے، نہیں تم تھے تم جانتے، مل کتابو کیا ہے کتاب، ولا ایمان اور نہ ایمان، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ آپ کو اس کتاب کا، قرآن کا، ایمان کا آپ کو کچھ بھی پتا نہیں تھا، ولیکن اور لیکن جعلناہ بنا دیا ہم نے اس کو نورن ایک یا کوئی نور، نہدی ہم ہدایت دیتے ہیں، بھی ساتھ اس کے کس کے نور کے، من نشاء جس کو ہم چاہتے ہیں، من عبادنا بندوں میں سے ہمارے، اللہم اجعل فی قلبی نورا، وانک اور بے شک تو، لتہدی الی صراط مستقیم، البتہ تو ہدایت دے رہا ہے، تو رہنمائی کر رہا ہے، تو ہدایت دے رہا ہے طرف سیدھے راستے کی، کون سا راستہ، صراط اللہ راستہ اللہ کا، الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، وہ ذات جو واسطے اس کے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے، اللہ خبردار، اللہ تصیر الامور، طرف اللہ کے لوٹتے ہیں، پلٹتے ہیں سارے کے سارے معاملات، لوٹائے جائیں گے، پلٹائے جائیں گے سارے کے سارے معاملات، صدق اللہ العظیم.